بچوں کے حوالے سے ہمیں بتا دیجئے مختصراً کہ جو ہمارے بچے ہیں نونہال ہیں نوزائید بچے ہیں یا شیر خوار بچے ہیں جی جی ان کے حوالے سے کیا پریکاشنز اس وقت لینی ضروری ہے یا جو پریگننٹ ویمن ہیں یا جو ایکسپیکٹنگ ہماری مدرس ہیں ان کے حوالے سے تھوڑا سا مختصر ہمیں بتا دیجئے دیکھیے جو بچوں کا ہم نے نظر رکھا اس کووڈ 19 پہ پورے ووہان سے لے کے اٹلی اور امریکہ تک ہم نے جو نظر رکھا ہمیں یہ ملا کہ بچوں کو یہ موٹیلیٹی نہیں کرتا ہے حالانکہ دو چار بچے میری نظر میں ہیں جو دنیا میں ان کی ڈیتھ ہوئی مے بی ان کو انڈر لائن کچھ پرابلم ہو لیکن اوور آل ایک جنرلائزڈ اوپینین ہے ہم نے دیکھا کہ انڈر 20 ایئرس جو بچے ہیں ان کی ڈیتھ نہیں ہوتی ہے انفیکشن ہوتا ہے لیکن ڈیتھ نہیں ہوتی ہے ان کو یہ چھوٹا موٹا زکام کرتا ہے کافی کھانسی بھی کرے یا کوئی انفیکشن بھی کرے لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ وہ بچ جاتے ہیں لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کہیں گے کہ بچوں کو اگر انفیکشن لگے تو کوئی بات نہیں کوئی ٹینشن نہیں کیونکہ انفیکشن یہ کہہ کے نہیں آتا ہے کہ میں کس کی موت کروں اور کس کو چھوڑوں جب انفیکشن اندر جائے گا تو نیچرلی ایک ڈر ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا ان 7 دنوں میں لیکن ایز اے پیڈیٹریشین میں یہاں کے جتنے بھی پیرنٹس جو وریڈ ہیں ان کو یہ میسیج دیتا ہوں کہ یہ جو کووڈ 19 ہے انفیکشن تو یہ کسی بھی کو کر سکتا ہے آپ نے دیکھا نوزاد بچے بھی اس میں انفیکٹ ہوئے کیرلا کی آپ کو بات دماغ میں ہوگی تو نوزاد بچے بھی بہت انفیکٹ ہوئے چائنا میں بھی انفیکٹ ہوئے ہاں آپ کو پتہ ہے ہمارے بھی 2 بچے انفیکٹ ہوئے لیکن اس میں ہم ایک ہی پازیٹیو مجھے نظر آتا ہے کہ یہ بچے جو ہیں ہمارے یہ سارے ریکوپریٹ کرتے ہیں ٹھیک ہوتے ہیں تو یہ پازیٹیو میسیج میں اپنے لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں ایز اے پیڈیاٹریشین لیکن میں اور ایک بات اپنے لوگوں کو آج آپ کے مادھیم سے یہ پہنچانا چاہتا ہوں کہ جو نیبولائزیشن ہے جو ہم کامنلی استعمال کرتے ہیں ریسپریٹری پرابلمز میں آج WHO نے اس کو اور جتنے بھی ہیلتھ ایکسپرٹس ہیں ہمارے ایمز سے جو گائیڈ لائنز ہیں وہ یہ کہتی ہے کہ نیبولائزرس کو فی الحال شیلف پہ رکھا جائے اس کا کیا مطلب ہے اس کا یہ مطلب ہے اگر کسی بچے کو کووڈ 19 انفیکشن ہے اور وہ گلے تک ہی محدود ہے اور اگر ہم نے اس کو نیبولائزر دیا تو وہ انفیکشن اس کی چھاتی میں چلا جائے گا بیکاز آف پازیٹیو پریشر اور وہ جو ہے وہ فیٹل پھر ثابت ہو سکتا ہے تو لوگوں کا مطلب یہ ہے کہ نیبولائزرز کا استعمال نہیں کرنا بالکل بالکل آج کل گائیڈ لائن یہ ہے کہ نیبولائزرز کو شلف پہ رکھا جائے تو یہ میسیج میں لوگوں کو پہنچانا چاہتا ہوں شاہد صاحب جہاں تک اگر کسی ماں نے بچے کو جنم دیا اگر اس کے بارے میں اس کو کیا بریسٹ فیڈ کرائے یا نہ کرائے تو اس میں ابھی تھوڑی کنٹروورسی ہے 2 ایشوئنگ اتھارٹیز میں ریکمینڈیڈ باڈیز میں WHO کا کہنا ہے کہ ماسک وغیرہ پہن کے وہ فیڈ کرا سکتی ہے بریسٹ فیڈ کرا سکتی ہے کیونکہ موڈ آف ٹرانسمیشن جو ہے اس کو ریسپریٹری ہے وہ منہ اور ناک کے تھرو ہے بریسٹ ملک سے نہیں ہے لیکن ابھی ایک اور ہماری اتھارٹی ہے امریکن اکیڈمک آف پیڈیاٹرکس ان کا یہ ماننا ہے کہ ایکسپریسڈ بریسٹ ملک ہی دیا جائے بچے کو فی الحال اس ایریا کو چھوڑ کے لوگوں کو یہ میسیج ہے کہ بچوں کے لیے یہ اتنا خطرناک وائرس نہیں ہے لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں جو پریکاشنری گائیڈ لائنز ہیں جو ایڈوائزریز ہیں ان کا گارڈ جو ہے نیچے لانا ابھی جائز نہیں ہے